बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रही हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल पर और मैं मुज़म्मिल अवान हूँ। सीनियर जर्नलिस्ट सीनियर सहाफ़ी अयाज अमीर साहब के ऊपर जो हमला हुआ ये एक बड़ा अफसोसनाक वाक़या है। इसकी जितनी भी शदीद अल्फाज में मज़म्मत की जाए कम है। वो बतौर सीनियर जर्नलिस्ट के दुनिया न्यूज़ के एक पॉलिटिकल टॉक शो थिंक टैंक के अंदर पॉलिटिकल एनालिस्ट के तौर पर आते हैं और अपना तज्ज़िया पेश करते हैं। बहुत सीनियर जर्नलिस्ट हैं पाकिस्तान के, बहुत मायनाज़ सहाफ़ी हैं और मुस्तनद सहाफ़त की उन्होंने हमेशा, एक बहुत अच्छे कॉलम नवीस भी हैं। तो अयाज अमीर साहब के ऊपर जो हमला हुआ इसको तो पूरी जर्नलिस्ट कम्युनिटी ने इसकी शदीद अल्फाज में मज़म्मत की और इसके ऊपर अपने ख़दशात का इज़हार किया कि जिस तरह से जर्नलिस्ट बरादरी को हमेशा जो है वो टारगेट किया गया। आप देख लें जिस तरह अहमद नूरानी साहब को किया गया, असद अली तूर को किया गया, मतीउल्लाह जान को किया गया, हामिद मीर साहब को किया गया और उमर चीमा साहब को किया गया। तो पाकिस्तान में इस तरह के बेशुमार सहाफ़ी हैं जिनके ऊपर कत्ल गारत करने की कोशिश की गई, जिनको मारने की कोशिश की गई, जिनको जान से मारने की कोशिश की गई, जिनको अगवा किया गया, अगवा करने के बाद किसी नामालूम जगह पर फेंक दिया गया। तो अयाज अमीर साहब जो हैं उनके खिलाफ जो ये सारा कुछ हुआ इसमें जी पता लगा कि 6 से 7 नामालूम अफराद थे। उन्होंने अयाज अमीर साहब को तशद्दुद का निशाना बनाया, उनका नकदी, उसके बाद उनका मोबाइल फ़ोन, उनका पर्स, सारा कुछ छीन लिया गया। उनको बहुत ज़्यादा शदीद किस्म का जो है उनके ऊपर तशद्दुद किया गया। इसको बहुत ज़्यादा जो है वो कंडेम किया जा रहा है, इसके ऊपर मज़म्मत की जा रही है। लेकिन ये जो सारा कुछ हुआ ये इसलिए कि जी अयाज अमीर साहब जो हैं उन्होंने एक दिन पहले इस्लामाबाद हाई कोर्ट का जो एक सेमिनार था उसकी जानिब से जो एक सेमिनार मुनक्किद किया गया रजीम चेंज के हवाले से, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जानिब से जो एक रजीम चेंज, इमरान खान साहब जिसको कहते हैं कि जी एक रजीम चेंज के तहत हुकूमत आई, इसी रजीम चेंज का एक सेमिनार मुनक्किद किया गया जिसमें सीनियर जर्नलिस्ट हजरात मौजूद थे, जिसमें अयाज अमीर साहब, मोहित पीरज़ादा, इमरान रियाज खान साहब और भी दीगर जर्नलिस्ट मौजूद थे। इमरान खान साहब भी थे। तो अयाज अमीर साहब ने बड़ी जज्बाती तकरीर की थी और उन्होंने कुछ जो है ना वो कुछ अपनी ज़ुबान से कुछ ऐसे अल्फाज अदा किए थे जो पाकिस्तान में ताकतवर, आप कह सकते हैं कि ताकतवरों के ऊपर जो उन्होंने कुछ ज़ाती, आप कह सकते हैं कि पर्सनल कमेंट्स किए, वो भी शायद उनके ऊपर एक हमले का सबब बन सकते हैं, या ये भी कह सकते हैं कि वो हमले का सबब बने, बल्कि बन कह सकते हैं बने, क्योंकि उनके ऊपर तो हमला हुआ। तो अयाज अमीर साहब के ऊपर जो हमला हुआ इसमें जी कुछ लोगों के खिलाफ जो है वो नामालूम अफराद के खिलाफ FIR दर्ज कर ली गई है और उनको ट्रेस किया जा रहा है उन लोगों को कि वो कौन से लोग थे। इसके ऊपर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने, सदर मुमलिकत ने, जर्नलिस्ट कम्यूनिटी ने, हमारी इंसानी हकूक़ की तंजीमों ने और सब ने जो है इसके ऊपर अफसोस का इजहार किया। लेकिन अब इसके ऊपर जो कौमी असम्बली की कायमा कमेटी है ह्यूमन राइट्स की, इंसानी हकूक़ की, उसको एक्शन लेना चाहिए। वफाकी वजीर इंसानी हकूक़ के जो हैं रियाज हुसैन पीरज़ादा, उनको इसके ऊपर एक्शन लेना चाहिए। सेनेट की कायमा कमेटी इंसानी हकूक़ के अंदर ये मामला उठना चाहिए। और जो हमारे उस्ताद मोहतरम हैं मुजीबुर रहमान शामी साहब, उन्होंने बहुत अच्छा एनालिसिस दिया और बिल्कुल ठीक बात की कि पाकिस्तान के अंदर देखें, मेरा अगर किसी सहाफ़ी से इख्तलाफ है या मुझे उसके साथ कोई नज़रियाती इख्तलाफ है तो मैं उससे एक हद के अंदर रहकर, एक पेराई के अंदर रहकर इख्तलाफ कर सकता हूँ। मैं उसको गाली नहीं दे सकता, मैं उसके तज्जिए से इख्तलाफ कर सकता हूँ, मैं उसके नज़रिए से इख्तलाफ कर सकता हूँ, मैं उसकी बात से इख्तलाफ कर सकता हूँ, लेकिन मैं उसके ऊपर तशद्दुद नहीं कर सकता। हर शख्स को उसके मुताबिक बोलने का राइट है, उसके मुताबिक बोलने की आज़ादी है, उसके मुताबिक जीने की आज़ादी है, उसके मुताबिक ज़िंदगी बसर करने की आज़ादी है। आप किसी से उसके हकूक़ को नहीं छीन सकते। मैं अयाज अमीर साहब का कोई बहुत बड़ा फ़ैन नहीं हूँ, मैं उनको तब से जानता हूँ जब से मुशर्रफ की आमरीत में वो नवाज शरीफ साहब के हक़ में कॉलम लिखा करते थे। नवाज शरीफ साहब के हक़ में उन्होंने बेशुमार आवाज़ें उठाईं, नवाज शरीफ साहब के हक़ में उन्होंने तकरीरें भी लिखीं, नवाज शरीफ साहब के हक़ में उन्होंने बहुत ज़्यादा बातें भी की। और मुशर्रफ के दौर में मैं तो उनको कोई ज़्यादा नहीं जानता, मुझे इतना पता है कि वो रुकने असम्बली भी रहे, इससे पहले 2008 से पहले भी वो रुकने असम्बली रहे। उसके बाद वो चकवाल से 2008 में मुस्लिम लीग नून के टिकट पर रुकने कौमी असम्बली मुंतखब हुए। वो बतौर जर्नलिस्ट के भी खिदमात सर अंजाम देते रहे। तो अयाज अमीर साहब जो है इनका पाकिस्तान की जर्नलिज्म के अंदर एक बहुत अच्छा नाम है, एक बड़े सीनियर और बड़े अच्छे जो है वो एक सहाफ़ी हैं। मुस्तनद सहाफ़त की उन्होंने सारी ज़िंदगी जो है वो ऐसे ही सहाफ़त में नाम नहीं कमा लिया,
وہ ایک بہت کریڈیبل جرنلسٹ کے طور پر جانے جاتے ہیں. لیکن میں اتنی بات کروں گا کہ خدارا اگر آپ کو کسی کے نظریات سے، کسی کی شخصیت سے، کسی کی بات سے اگر آپ کو اختلاف ہے تو اس پر اس قسم کے ذاتی، اس قسم کے پرسنل اٹیکس نہ کریں. آپ اس سے اختلاف کریں، آپ اس کو سمجھائیں کہ وہ کہاں پر غلط ہے، اس کی کہاں پر غلطی ہے، اس نے کہاں پر غلط کام کیا ہے، اس نے کہاں پر غلط ایکشن لیا ہے، اس نے کہاں پر غلط اقدام اٹھایا ہے، لیکن آپ اس کے اوپر حملہ نہ کروائیں. یہ میں صرف ایاز امیر صاحب کے اوپر نہیں بات کر رہا، یہ عمران خان صاحب کی حکومت میں جس طرح سے میڈیا کا معاشی قتل عام کیا گیا. میں آپ کو بڑے باوثوق ذرائع سے یہ بات کر رہا ہوں کہ بہت سے ایسے جرنلسٹ جن کو فون کالز آتی تھیں، جن کو کہا جاتا تھا کہ جی اگر تم بولے تو تمہیں مار دیا جائے گا، یہ کوئی اتنا آسان نہیں ہوتا پاکستان میں رہ کر صحافت کرنا. سید عمران شفقت صاحب کے ساتھ جو ہوا، عامر میر صاحب کے ساتھ جو ہوا، جس طرح ان کو ایف آئی اے پکڑ کر لے کر گئی، اور پاکستان میں ان اداروں کو پولیٹیکل وکٹمائزیشن کے طور پر کون استعمال کرتا رہا، اس کا جواب کون دے گا؟ کہ سید عمران شفقت، جس کے اوپر کوئی قتل و غارت کا الزام نہیں تھا، وہ بہت اچھے جرنلسٹ ہیں جو اپنا یوٹیوب پر پروگرام بھی کرتے ہیں، ٹیلنگز ود عمران شفقت، بہت پاکستان کے مائناز قسم کے انویسٹیگیٹو جرنلسٹ ہیں. انہوں نے کوئی غلط کام تو نہیں کیا تھا، وہ تو اپنے گھر میں بیٹھے ہوئے تھے، وہ تو اپنے گھر میں، اپنے گھر کی چار دیواری میں بیٹھے تھے. ان کے گھر کی چار دیواری کے تقدس کو پامال کر کے، ان کے گھر کے دروازے کو ناک کر کے، ان کو بلا کے ان کو لے گئے. متی اللہ جان کے ساتھ کیا ہوا اسلام آباد میں؟ وہ اپنے گھر میں تھے نا، ان کو بھی اسی طرح تشدد کا نشانہ بنایا گیا، ان کو بھی پکڑ کر لے گئے. عمر چیمہ کے ساتھ کیا ہوا؟ کتنا مارا گیا عمر چیمہ کو، ایک نامعلوم جگہ پر پھینک دیا گیا. احمد نورانی کے ساتھ کیا ہوا آپ سب کو پتہ ہے. تو صحافیوں کے اوپر جو حملے ہوئے، پاکستان میں جو میڈیا انڈسٹری کا گلا دبانے کے لیے، اس کا قتل عام کرنے کے لیے اس قسم کے اقدامات کیے گئے، اس کا جواب کون دے گا؟ عمران خان صاحب کی حکومت میں ہی آیا تھا نا پیکا کا آرڈیننس. وہ پیکا کا آرڈیننس کہ جی صحافی جو بات کرے گا اس کو اٹھا کے باہر پھینک دیا جائے گا. وہ پیکا کا آرڈیننس کہ صحافی اگر تھوڑا سا بھی بولے گا تو اس کو بولنے کی آزادی نہیں ہوگی، اس کے اوپر جی کوئی نیا جرم لگ جائے گا. کوئی نیا لا لے کر آئے تھے جس کو انہوں نے پارلیمنٹ سے بھی آئی تھنک منظور کروایا. پھر اس کے بعد اسلام آباد ہائی کورٹ نے اس کو انسانی حقوق کی خلاف ورزی قرار دیتے ہوئے اس کو ریجیکٹ کیا، اس کو مسترد کیا، اس کو کالعدم قرار دیا، اور اس کو کہا کہ جی یہ انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزی ہے یہ قانون. اور اس کے تحت کتنے صحافیوں کا قتل عام ہو سکتا تھا، کتنے صحافیوں کی آواز بند کی جا سکتی تھی، پاکستان میں میڈیا انڈسٹری کو کیسے دبایا جا سکتا تھا. ایاز امیر صاحب کے ساتھ جو ہوا، میں ایاز امیر صاحب کو کسی بھی صورت سپورٹ نہیں کرتا. میں اس لیے نہیں سپورٹ کرتا کیونکہ میرا ایک اپنا انالیسز ہے، ان کا ایک اپنا انالیسز ہے. میرے جو استاد محترم ہیں مجیب الرحمان شامی صاحب، ان کا انالیسز میرے لیے بہت قابل احترام ہے. میں کسی صحافی کو اس بات کا، یہ بات کہنے کا پابند نہیں ہوں کہ آپ اس طرح نہیں کر سکتے، اس طرح نہیں. ایاز امیر صاحب جو ہیں وہ سینئر جرنلسٹ ہیں، ان کا ایک اپنا موقف ہے، ان کی ایک اپنی رائے ہے، لیکن اس کا احترام کیا جائے، اس کو دبایا نہ جائے. ان کی آواز کو دبانے کے لیے ان کے اوپر حملے نہ کروائے جائیں. صرف ایاز امیر صاحب نہیں بلکہ بہت سے جرنلسٹ. آج آپ دیکھ لیں، آج ٹی وی پر نصرت جاوید صاحب، اس کے بعد امتیاز عالم صاحب آج کدھر ہیں؟ سید طلعت حسین صاحب کتنی دیر بعد میڈیا کا حصہ بنے، کتنی دیر بعد وہ آئے. آج متی اللہ جان صاحب کدھر ہیں؟ آج کوئی ان لوگوں کا نام لیتا ہے، یہ لوگ آج میڈیا انڈسٹری کے اندر نہیں ہیں، آج یہ میڈیا چینلز کے اوپر نہیں ہیں. یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے صحافت کی ہے پاکستان کے اندر رہ کر، اور اس دور کے اندر بھی صحافت کی ہے جب صحافیوں کا قتل عام کیا جا رہا تھا، جب صحافیوں کی آواز کو دبایا جا رہا تھا، ان کو تھریٹ کیا جا رہا تھا. امتیاز عالم صاحب نے، نصرت جاوید صاحب نے، یہ جو ہیں، یہ کیا نام ہے ان کا، متی اللہ جان صاحب نے، اس قسم کے اور بھی بہت سے جرنلسٹ ہیں. اسد علی طور کے ساتھ کیا ہوا؟ اسد علی طور کو بھی مارا گیا، اس کے بھی بازو کو فریکچر کیا گیا. تو خدارا اس قسم کے اقدامات نہ اٹھائیں. ریجیم چینج کا سیمینار عمران خان صاحب کے جو ہے وہ حق میں منعقد کیا گیا، اس میں سینئر جرنلسٹ تھے، انہوں نے اپنی اوپینین دی، بالکل ٹھیک ہے، دینی چاہیے. اگر ایک صحافی سمجھتا ہے کہ جی میری یہ اوپینین ہے اور میں نیوٹرل ہو کر اوپینین دے رہا ہوں، تو وہ اس کا حق ہے، وہ اس کا آئینی رائٹ ہے. بھائی اگر وہ کسی کے حق میں بھی بول رہا ہے تو اس کو بولنے دیں آپ، وہ اس کا اپنا فیل ہے، اس سے آپ کو کوئی سر درد نہیں ہونی چاہیے، اس سے آپ کا کوئی لینا دینا نہیں ہونا چاہیے. لیکن خدارا پاکستان میں جرنلسٹ کمیونٹی کے اوپر حملے کرنے بند کر دیں، کیونکہ پاکستان جو معرض وجود میں آیا تھا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے نام پر،
پھر ہم جی 75 سال بعد آزادی کا ڈنڈورا پیٹتے ہیں. پھر ہم 14 اگست 1947 کو جو پاکستان بنا، جب پاکستان کی بنیاد رکھی گئی، پاکستان کو بانی پاکستان قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ نے بنایا، تو انہوں نے یہی کہا تھا نا کہ ادارے جو ہیں وہ پاکستانی عوام کے غلام ہوں گے. ہمیں تو یہی باتیں مطالعہ پاکستان کی کتابوں میں جنرل نالج کی ہسٹری کے مطابق بتائی گئی، لیکن جب ہم جنرل نالج کی ہسٹری کو کھولتے ہیں تو ہمیں تو کچھ اور ہی نظر آتا ہے. جب ہم جنرل نالج کی ہسٹری کو کھولتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ جی ہمارے ملک میں تو بدترین ڈکٹیٹرشپ کا راج رہا. 4 جرنیل آئے، مشرف آیا، ایوب خان آیا، یحییٰ خان آیا، ضیاء الحق آیا. انہوں نے کیا کیا ملک کے ساتھ؟ تو ملک کے ساتھ جو ہوا اس کو تو کوئی نہیں جھٹلا سکتا، تاریخ کو کوئی مسخ نہیں کر سکتا. جو ہسٹری ہے وہ کتابوں میں بھی لکھی ہے، وہ آزادانہ طور پر لوگوں کی زبان پر بھی چھائی ہوئی ہے، اور لوگ اپنی آزادی کے مطابق جینے کا حق بھی ہے، ان کو آزادی کے مطابق بولنے کا حق بھی ہے. تو اس قسم کے اقدامات سے اوائڈ کیا جائے. میں جرنلسٹ حضرات کے اوپر حملے کو مکمل طور پر اس کی مذمت کرتا ہوں. جو ایاز امیر صاحب کے ساتھ ہوا یہ بھی ایک تاریخ کا حصہ ہے، اس سے پہلے جو جرنلسٹ حضرات کے ساتھ ہوا یہ بھی ایک تاریخ کا حصہ ہے. تو خدارا تاریخ سے سیکھیں، ان کاموں سے اوائڈ کریں، اور ہر بندے کو اس کے مطابق جینے کا حق دیں، آزادی کا حق دیں، رہنے کا حق دیں. تو انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.